بھیجا ہوا ہے, رمضان آ رہا ہے, اللہ کی رحمتوں کا جنت کے دروازے کھل گئے, جہنم کے دروازے بند ہو گئے, ایک دوسرے کو معاف کر دو, روزے کی حفاظت کرو. اب بہت سے بہن بھائی آئے بیٹھے, لڑے ہوئے ہو گے, ناراض ہو گئے, میاں بیوی لڑے ہوئے ہوں گے, بھائی بہنیں لڑی ہوں گی, رمضان آ رہا ہے, تیاری کرو. جیسے حج پر جانے سے پہلے معافی مانگتے ہو, رمضان سے پہلے بھی ایک دوسرے سے معافی مانگو, ایک دوسرے کو معاف کرو, ایک دوسرے کو درگزر کرو, خود جا کے معافی.